چراغ آکے جلایا حضور نے ہفتہ چراغ آکے جلایا حضور نے ہفتہ چراغ آکے جلایا حضور نے ہفتہ چراغ آکے جلایا حضور نے دنیا سے ظلمتوں کو مٹایا حضور نے دنیا سے ظلمتوں کو مٹایا حضور نے اور ایسی کوئی مثال ملے تو دکھائیے ایسی کوئی مثال ملے تو دکھائیے سینے سے بے قصوں کو لگایا سینے سے بے قصوں کو لگایا حضور نے اور حاصل کلام بڑا خوبصورت شعر ارباب علم و عقل سبھی دنگ رہ گئے ارباب علم و عقل سبھی دنگ رہ گئے کیوں کلمہ جو پتھروں کو پڑھایا اور ان دنوں کی نسبت سے کہ ابو بکر کو بنایا حضور نے حتیٰ چراغ آکے جلایا حضور نے اور اللہ کو چھوڑ کر کوئی مانگے نہ خیر سے اللہ کو چھوڑ کر کوئی مانگے نہ خیر سے فیاض یہ بھی سب کو بتایا حضور نے حق چراغ آکے جلایا حضور نے حق چراغ آکے جلایا حضور نے دنیا سے ظلمتوں کو مٹایا حضور نے معجزہ میرے کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا سونے سونے آقا دا مدینہ سونے